ارشاد سے امت کا امام مہتا ہے قسم بھائی وہ دیکھئے کس شان سے امت کا امام آتا ہے خود تو پیدل ہے سواری پہ غلام آتا راستے میں اگر کوئی سخت مقام آتا ہے تو لبت میرے اسی وقت محمد کا نام آتا ہے چلے گے حشر کے دن شہر یا کے پیچھے چلے گے میرے آقا کا مقام کیا ہے یہ تعظیم دیکھو لوگو اے براق پر محمد یہ تعظیم دیکھو لوگو اے براق پر محمد اے براق نوریوں کی اے براق نوریوں کی اس شہر جس طرح آج ہم سب دوست کٹھے ہیں اس طرح حشر والے دن کٹھے ہوں گے انبیاء ہوں گے غوث ہوں گے کتب ہوں گے قلندر ہوں گے آئمہ ہوں گے اشرم و بشرا ہوں گے اب دیکھئے معراج کی رات کا ہے اب دیکھئے امام کون ہے اور متقی کون ہے نمازی کون ہے دیکھئے یہ معراج وال شب ہے کہ امام میرے آقا ہے معراج وال شب کہ امام میرے آقا سبھی انبیاء سبھی انبیاء کھڑے ہیں میرے مصطفیٰ کے پیچھے چلے گے حشر کے دن شہیا انبیاء کے پیچھے چلے گے حشر کے دن شہیا انبیاء کے پیچھے سونا
भी नहीं मेरा रूप भी नहीं मेरा रूप भी नहीं मेरा रंग ना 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 मेरा रंग भी नहीं मेरा रूप भी नहीं मैंने मदनी मनाऊं ना तकांग भी नहीं मेरा इश्क भी लोमी वरगा मेरी जामी घर की दौर मेरा इश्क भी लोमी वरगा नहीं मेरी जामी घर की दौर लोगों मैं कसम खुदा दी हनारा मेरे आता जला कोई होर भी नहीं सदिया وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے سرکار کی نظریں ہیں گناہگاروں پہ ناز سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے تمہارے حسن کا کون ہے نو جواب نہیں غروب ہو جو کہیں یہ وہ آفتاب نہیں یہ انتخاب ہمارا تو انتخاب نہیں خدا کے گھر بھی محمد کا جواب نہیں نعرہ یہی سوال اگر میں پوچھوں خواجہ میرے علی سے آپ فرماتے ہیں مکھ چند بدل شاشوانی ہے متھے چمک دلا نورانی ہے کالی زلف دے اکھ مزدانی ہے مخمور اکھی ان مد بھریا اس صورت موں میں جانا کہاں جانا کہاں جانا جہاں کہاں سے آنکھ کرم دی مجانا اس شان تو شان تو سبر سبحان اللہ ما اجمد ختم ہے نبوت اگلی بھی او میرے مصطفیٰ پہ صابر ہوئی ختم ہوئی ختم ہے نبوت ہوئی ختم ہے نبوت میرے مصطفیٰ پہ صابر چلیں